السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین اے کرام اسلام اور احکام اسلام کی اشاعت یہ مقصود ہے اور اس کے متعدد ذرائع ہیں لوگوں تک احکام اسلام کو کیسے پہنچایا جائے اس کے لیے ہمارے پاس بہت سارے سورسز ہیں انہی میں سے ایک سورس آج کل کے جلسے بھی ہے سوال یہ ہے کہ کیا یہ جلسے جو آج کل ہو رہے ہیں وہ واقعی اسلام اور احکام اسلام لوگوں تک اس کے ذریعے سے پہنچ رہے ہیں میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ ان جلسوں کے ذریعے سے تبلیغ اسلام نہیں ہو پا رہا ہے بلکہ ان جلسوں کے ذریعے سے دھندا چل رہا ہے لوگوں نے اسے تجارت بنا دیا ہے اور اس کے ذریعے سے کوئی اسلام کی تبلیغ کرنا نہیں چاہتا اگر اسلام کی تبلیغ کرنا چاہتا تو پھر ایسی صورت میں اس طرح کے خرافات آئے دن طرح طرح کی بکواسیں بے قسم کی باتیں بے حدہ باتیں نہیں ہوتی آج دیکھ رہے آج پوری پورے بھارت میں جلسوں کا کیا حال ہے لوگوں نے جلسوں کو کس طرح سے لینا شروع کر دیا ہے اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے سامنے کچھ ایسے تجاویز اور کچھ ایسی باتیں پیش کریں کہ انشاءاللہ العزیز اللہ اگر آپ نے ان چیزوں پر عمل کیا تو مجھے امید ہے کہ ہونے والے جلسے کچھ حد تک کارآمد ہو سکتے ہیں آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان تجاویز پر خود بھی غور کریں اور اگر آپ کے پاس اس سے بہتر تجاویز ہوں تو آپ ضرور بتائیں اگر یہ تجاویز آپ کو پسند آ رہے ہوں تو آپ اسے ضرور لائک کریں اور اپنے تجاویز کو کومنٹ بوکس میں آپ ضرور رکھیں ہم اس کا استقبال کرتے ہیں ہمارے کچھ تجاویز اس طرح سے ہیں کہ سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ جلسہ کیوں کیا جا رہا ہے ظاہر سی بات ہے جس جگہ جلسہ ہونے جا رہا ہے کیا وہاں واقعی جلسہ کی ضرورت ہے اگر ہے تو پھر اس کا پس منظر کیا ہے کس ضرورت کے پیش نظر وہ جلسہ کیا جا رہا ہے اگر وہ ضرورت جلسہ کے بغیر پوری ہو سکتی ہے تو پھر میری رائے یہ ہے کہ اس کو دوسرے ذرائع سے اس ضرورت کو پوری کر لی جائے جلسہ کو نہ اختیار کیا جائے جلسہ منعقد نہ کیا جائے وہ ذریعہ اپنا لیا جائے لیکن اگر وہاں پر جلسے کی ضرورت ہو ہی تو پھر ایسی صورت میں اس ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ایسے افراد کا انتخاب کریں جن کے ذریعے سے وہ ضرورت پوری ہو سکتی ہو آپ بلا وجہ جذبات اور چیخو پکار کرنے والے افراد کا انتخاب نہ کریں ان کو ان جلسوں سے دور رکھیں اس سلسلے میں تیسری بات عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر ایک دو فرد سے کام چل جائے تو ٹھیک ہے لیکن اگر دو تین چار افراد کی ضرورت پڑے تو پھر ایسی صورت میں انہیں چھٹا نہ چھوڑ دیا جائے بلکہ اس خاص مقصد کے تحت جو آپ کی ضرورت ہے اس ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اس کے ذیلی عناوین قائم کیجئے اور ہر ایک فرد کو ایک عنوان دے دیجئے اور اس کو ٹائم بھی بتا دیجئے کہ آپ کو اس عنوان پر اتنی دیر تک گفتگو کرنا ہے مثال کے طور پر اگر ہمیں نماز کے بارے میں گفتگو کرانی ہو تو ہم سب سے پہلے یہ متعین کر لیں کہ اس کے اجزا کیا کیا ہو سکتے یہ ایک بڑا عنوان ہے نماز اب اس کے تعلق سے آپ اس کے ذیلی اناوین قائم کر سکتے ہیں مثال کے طور پر کہ نماز کا فلسفہ کیا ہے یعنی عقلی اعتبار سے اس کا اس کی کیا اہمیت ہے اور کیا ضرورت ہے پھر اس کے بعد یہ کہ نماز کی فرضیت اور فضیلت قرآن میں کیا ہے اسی طریقے سے نماز کی اہمیت احادیث اور آثار میں کیا ہے ترک نماز کی وعیدیں اس تعلق سے قرآنی آیات احادیث اور بزرگان دین کے اقوال کیا ہیں پھر جو شخص نماز کی پابندی کرتا ہے اس کے لیے الہی انعامات کیا ہیں اور پھر یہ کہ نماز کے شرائط نماز کے فرائض نماز کے واجبات جہاں تک ہو سکے اس کی وضاحت کر دی جائے جب اس طرح سے آپ گفتگو کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ پبلک کو ایک بہترین میسج ملے گا اور سیکھنے کو ملے گا میرے کہنے کا مطلب یہ کہ جب آپ اس طرح سے بات کریں گے تو اس موضوع پر مکمل ایک سیر حاصل گفتگو ہو جائے گی اور لوگوں کی معلومات میں اضافہ ہوگا ظاہر بات ہے کہ اس سلسلے میں جو چوتھی بات وہ یہ کہ کسی بھی عنوان پر سیر حاصل گفتگو کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ گفتگو اسی عنوان پر ہو اب اگر آپ نے اپنے مدعو حضرات کو عنوان بانٹ دیا لیکن وہ گفتگو کرتے وقت تقریر کرتے وقت اپنے عنوان سے ہٹ گئے تو آپ انہیں احسن طریقے سے بتا دیں کہ حضرت آپ کا عنوان یہ ہے آپ نے اس عنوان پر گفتگو کرنی ہے اگر وہ نہیں مان رہے تو پھر انہیں اطمینان سے کہیے کہ حضرت رہنے دیجیے دوسرے حضرات کو موقع دیجیے یہ باتیں اس جلسے کے مناسب نہیں ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں پانچویں تجویز اس تعلق سے یہ ہے کہ جلسوں میں نعت خانوں کی کسرت نہ کریں ایک ناطخہ کافی ہے زیادہ سے زیادہ آپ دو کر لیجیے انہی کے ذریعے سے آپ بار بار اسے پڑھائیے کیا ضروری ہے کہ پانچ اور دس ناتخوہ ہوں ایک ناطخہ کافی ہے اور وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لئے آپ اپنے علاقے ہی کے کسی اچھے اچھی آواز والے کو منتخب کر لیں کہ وہ مزرگان دین کے کلام پڑھیں گے اور جب آپ نے جلسے میں مدو حضرات کو بلائی ہے چھٹی تجویز ہے تو آپ نات خانی پر زیادہ ٹائم نہ گزاریں بلکہ زیادہ ٹائم مقرر حضرات کو دیا جائے اس موضوع پر بولنے والے کو دیا جائے ساتویں تجویز یہ ہے کہ دوران تقریر یا نات جب نات خان نات پڑھے یا مقرر جب تقریر کہے تو یہی لوگ بولیں اس کے علاوہ کسی کو بولنے کی اجازت نہ دی جائے یہ جو بیچ بیچ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ نقیب صاحب ہو ہو کرنے لگتے ہیں یا بے جا نعرہ بازی کرتے ہیں یا اور دیگر حضرات جو اسٹیج پر کود فان کرتے ہیں ہلڑ بازی کرتے ہیں ان چیزوں پر آپ سختی سے پابندی عائد کر دیں اس کے علاوہ جو بات ہے وہ یہ کہ جلسوں پر آپ جلسوں میں عورتوں کے آنے پر پابندی عائد کرتے بالکل عورتوں کو جلسے میں آنے کی اجازت نہ ہو انشاءاللہ اللہ عزیز پر ہماری ایک تفصیلی گفتگو ایک ویڈیو ضرور آئے گا آپ انتظار کریں اور نوی صورت یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا گاؤں سماج میں محلے میں علاقے میں لوگ جلسہ کرتے ہیں بزرگان دین کے عیسال سواب ثواب کے نام پر کہ فلاں بزرگ کا عرص ہے فلاں کا عرص ہے فلاں کا عرص ہے ان میں ہوتا کیا ہے آپ جانی رہیں بس دو چار باتیں ادھر سے دو چار باتیں ادھر سے کچھ جھوٹی کرامتیں کچھ ادھر کچھ ادھر کی بات بس پروگرام ہو گیا اس کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ ایسی ایسی چیزوں کے لیے جلسے کا انعقاد نہ کریں بلکہ گاؤں سماج محلے کی مسجد میں آپ اس کا اہتمام کریں قرآن خانی کریں اور پھر اس دو ایک امام صاحب سے یا اور جو بھی ہوں ان سے خطاب کروا لیں صلاح و سلام کے ذریعے سے آپ اس پروگرام کو منعقد کر سکتے ہیں اس کے لیے جلسہ کی ضرورت نہیں ہے دسویں تجویز یہ ہے کہ جلسہ گاہ کے آس پاس میں دکانوں کی پرمیشن نہ دی جائے اگر دینا ہی ہے تو زیادہ سے زیادہ کھانے پینے تک اس کے علاوہ نہیں یہ جو کھلونے کی دکان ہے اور اسی طریقے سے عورتوں کے جو سامان ہوتے ہیں جو بیچنے کے وہ سب چیزوں کی بالکل ہی پرمیشن نہ دیں ورنہ آپ کا جلسہ خراب ہو جائے گا ساری پبلک ادھر آ جائے گی جلسہ آپ کا فلاپ ہو جائے گا اسی طریقے سے دوران جلسہ جہاں تک ہو سکے چندہ وصولی کو بند کر دیں اس سے بھی جلسے میں بڑا اثر پڑتا ہے اور افراتفری کا ماحول ہوتا ہے اور باروی تجویز یہ ہے کہ جلسہ گاہ میں ہم ممبر رسول ہے پھر اس کے بعد پبلک اور سامعین کے بیٹھنے کی جگہ ہے لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو سماج میں معزز سمجھے جاتے ہیں کچھ سیاسی حضرات بھی ہوتے ہیں اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ وہ سیاسی حضرات اسٹیج پہ آئیں اور جب اسٹیج پہ نہیں آئیں گے تو پھر وہ پبلک کے ساتھ نیچے بیٹھیں گے نہیں اس لیے ان کے لیے کچھ مخصوص نششتوں کا انتظام کیا جائے اور بہتر ہو ہو سکے تو آپ سامعین کے لیے بھی کرسیوں کا انتظام کر لیں تیرمی تجویز اس تعلق سے یہ ہے کہ جلسہ میں شرکت کرنے والوں پر پہلے ہی سے ایک اویرنیس ایک بیداری پیدا کی جائے کہ بھائی جلسہ میں جا رہے ہیں تو کچھ اسلامی لباس مطلب تھوڑا سا لگے کہ ہاں جلسہ سننے جا رہے ہیں بالکل وہ پھوہڑ پن وہ انداز لے کر نہ جائیں ٹوپی کرتا پاجامہ وغیرہ کا انتظام کریں اس کو آپ, اس کے لیے آپ کو پہلے ہی سے آواز اٹھانی پڑے گی اس کے علاوہ جلسہ کامیاب کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جلسہ وقت پر شروع کریں اور بارہ ساڑھے بارہ ایک بجے تک آپ جلسہ کو ختم کر دیں پندروی تجویز یہ ہے کہ نقیب حضرات پر آپ یہ پابندی آئے پہلی بات تو نقیب کو بلائے ہی مت اگر بلانا ہی ہے تو اپنے علاقے ہی کے کچھ کسی مولانا کو یہ ذمہ داری دے دیں اور اگر آپ نے باہر سے بلا ہی لیا ہے تو پھر ایسی صورت میں آپ یہ کریں کہ نقیب حضرات پر پابندی عائد کریں اور ان کو یہ کہیں کہ آپ زیادہ ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں نہ آپ کو شعر پڑھنے کی ضرورت ہے نہ کسی آپ کو واقعہ کو بیان کرنے کی ضرورت ہے کون صاحب تقجیر کیے کیا بتائے وہ بتا دیجئے ہلکا سا اور فلاں صاحب جو آ رہے ہیں وہ کس موضوع کے تحت خطاب کریں گے ان کا مختصر تعارف کرا دیجئے موضوع بتا دیجئے اور آپ بیٹھ جائیے اشعار سنانے کے لیے ناتخا موجود ہیں اور واقعات اور ہدایات کے لیے مقررین حضرات موجود ہیں آپ کا کام ہے مقررین کو بلانا بس آپ یہی کرے ہیں یہ بہت ٹائم لیتے ہیں نقبہ حضرات اور سولہویں تجویز یہ ہے کہ جو ڈیمانڈ کرنے والے خطیب ہیں اس پر بھی ہماری گفتگو ہوگی انشاءاللہ کبھی ڈیمانڈ کرنے والے خطیب کا اور شاعر ہوں یا ناتخہ ہوں یا جو بھی ہوں ان سب کا عملی بائیکاٹ کریں اسے یہ نہ کہیں کہ اعلان نہ کریں کہ ہم فلاں کا بائی کارٹ کرتے ہیں انہیں بلائے ہی مت ان کو دعوت ہی نہ دیں یہ ایسا کارگر ہوگا کہ آپ اس کا اس کے فائدے کا اندازہ نہیں کر سکتے سترہویں تجویز یہ ہے کہ جلسے سے بچے ہوئے جو پیسے ہیں آپ نے چندہ وصولی کیا وصولی کرتے وقت ہی آپ ان سے اجازت لے لیجئے کہ یہ جو پیسہ بچے گا تو ہم فلاں کام میں لائیں گے تو فلاں کام کون سا آپ کا اپنا ذاتی کام نہیں ہونا چاہیے بلکہ ضرورت مند مساجد مدارس مکاتب کو دے دیے جائیں اس سے تاکہ مدرسے کا فروغ ہو مسجد کو تقبیت پہنچے اٹھارویں صورت اور تجویز جلسے کی یہ ہے کہ جلسے کا باگ ڈور کسی عالم ذمہ دار عالم کے ہاتھوں میں دیں اور اگر نہیں تو پھر کسی علاقائی عالم کو بلا کر کے دیں کسی ایسے انسان کو نہ دیں جس کو دین اور سنیت کے تعلق سے وہ بیداری نہ ہو اور ان کے اندر وہ سمجھ نہ ہو اٹھارہویں انیسویں تجویز یہ ہے جلسے کی کہ جلسوں میں دینی اور اسلامی سوالات و جوابات کا ایک سیشن قائم کیا جائے جلسہ ختم ہونے سے آدھا گھنٹہ پہلے ایک سیشن قائم کیا جائے اور اس میں جواب دینے کی سوال پبلک کی طرف سے ہو وہ پوچھیں سوال اسلامی اور دینی سوال یہ ادھر ادھر کی باتیں نہیں اور اس کا جواب جس حضرات کو آپ نے مدعو کیا ہے ان کو ذمہ داری دیں کہ آپ ان کا جواب دیجئے اور اگر وہ ذمہ داری سے بھاگتے ہیں تو آپ کسی کونہ مشک عالم دین جو شریعت کے مسائل سے زیادہ شغف رکھتے ہوں آپ ان کی خدمت حاصل کریں اور ان سے کریں یہ ایسا ایسا مطلب ایسی تجویز ہے کہ اس سے آپ کا جلسہ یقیناً کامیاب ہوتا ہوا نظر آئے گا شورہ حضرات جو بیسویں تجویز ہماری وہ یہ ہے کہ شورہ حضرات جو بہت زیادہ کھینچتان کرتے ہیں اور ایک شعر کو تکرار پہ تکرار کرتے جا رہے ہیں کھینچ ایسا رہے کہ ہم نہ جانے کیا سے کیا کر دیں گے تو آپ ان کو اس پر پابندی عائد کریں کہ آپ بیجا کھینچتان اور بہت زیادہ تکرار نہیں کریں گے بلکہ نارمل انداز میں آپ اپنی اپنا کلام پیش کرتے ہوئے چلے جائیں تیسویں تجویز اس تعلق سے یہ ہے کہ شورہ حضرات کلام پیش کرنے میں عنوان کا خیال رکھیں کہ کس تعلق سے ہے سیرت النبی کا جلسہ ہے تو سیرت کے تعلق سے آپ اشعار پڑھیں نماز کے تعلق سے ہے تو نماز کے تعلق سے اشعار پڑھیں یا آپ حمد کے اشعار پڑھیں جو بینر ہو اس بینر کا لحاظ کرے ایسا نہیں ہے کہ جلسہ ہم نے سیرت النبی کا سجا کے رکھا ہے اور ہم کسی کی منقبت خانی کر رہے ہیں یہ بالکل غلط ہے تو جلس جس طرح عنوان ہے نا تقریر جو ہوتی ہے وہ عنوان کے تحت ایسے اشعار اور نعت خانی بھی اس اعتبار سے ہونی چاہیے بائیسویں تجویز ہماری یہ ہے کہ جڑواں ناتھ پر پابندی عائد کی جائے اس سے ٹائم کا بہت زیادہ لوس ہوتا ہے اور پھر لوگ جو ایک تقریر کا مزاج بنا ہوا باتوں کو سمجھنے کا یہ انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ بن جاتا ہے اس لیے اس کو تھوڑا سا آپ بائیکارٹ کر دیجئے تیسویں تجویز ہماری اس سلسلے میں یہ ہے کہ شورا حضرات جو اپنے ساتھ ساؤنڈ سسٹم لے کر کے آتے ہیں اس پر پابندی عائد کر دی جائے جو مائک آپ نے رکھا ہے اسی مائک سے وہ پڑھیں اور چوبیسویں تجویز ہماری اس تعلق سے یہ ہے کہ جلسے میں عقائد اہل سنت و جماعت کو بیان کرنے کا رواج دیا جائے عقائد اہل سنت و جماعت کو کیونکہ جب آپ اپنے عقائد کو بیان کریں گے تو ظاہر سی بات ہے اس سے دوسروں کے عقائد از خود کیا ہو جائیں گے اس کے اس کا رد ہو جائے گا الگ سے رد کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ بہت بڑا افسوس اور علمیہ ہے کہ آج عوام تو عوام عوام اہل سنت تو دور کی بات ہے ہمارے علماء بہت سارے ایسے عقائد ہیں اہل سنت و جماعت کے جس سے بے خبر ہیں عقائد سے بے خبر ہے دلائل تو رہنے دیجئے کیوں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جلسوں میں بیان تو کیا مگر اپنا عقیدہ بیان نہیں کیا دوسرے کا عقیدہ رد کرنے میں اپنا ٹائم گزارا آپ اپنا عقیدہ بیان کیجئے اس کا عقیدہ خود رد ہو جائے گا یا آپ اپنے عقیدے کو بیان کرتے ہوئے جائیے اور کہے کہ اگر کوئی اس کے خلاف عقیدہ رکھتا ہے جیسے فلاں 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 یہ غلط ہے لیکن ہوتا کیا ہے کہ پورا زور ان کے عقیدے کو بیان کرنے میں اور پھر بعد میں بتاتے کہ یہ غلط ہے نہیں آپ اپنے عقیدے کو بیان کیجئے ان کا عقیدہ خود بخود رد ہو جائے گا اس تعلق سے ہمارا آخری آخری تجویز ہماری یہ ہے کہ جلسوں میں سیاسی امور پر بھی تھوڑی گفتگو ہونی چاہیے مگر اس طرح سے کہ آپ جس بات کو بتانا چاہ رہے ہیں اس کی طرف واضح اشارہ ہو جائے ہمیں کسی کی سپورٹ یا کسی کے عدم سپورٹ یا کسی کی مخالفت اور کسی کی حمایت کا اعلان نہیں کرنا ہم پبلک کو کیا میسج دینا چاہتے عوام کو کیا کہنا چاہتے ہیں ہم اسے اشاروں اشاروں میں ہی صاف طور پر بتا سکتے ہیں اس لیے اس بات کی بھی ضرورت ہے سیاست کو شجر ممنوع سمجھ کر اسے الگ نہیں کیا جا سکتا ناظرین کرام یہ کچھ تجاویز تھے ہمارے اگر آپ کے پاس اس سے بہتر تجاویز ہوں اور یقیناً ہوں گے بہت سارے تجاویز ہیں تو آپ اس سے کمنٹ باکس میں ضرور رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ